وہ ایک استعارہ تھا جو میں آپ کو اپیل کر رہا تھا کہ جب ہم آپ کے بچے کے بارے میں گولڈ میڈل سوچتے ہیں تو آپ اپنے بچے کے بارے میں تھرڈ وی این کیسے سوچ سکتے ہیں؟ وہ ہمارا سڑنا کڑنا جو ہے ہمارے اندر اس وجہ سے ہے کہ جب ہم آپ کے بچے کے بارے میں آپ کے بچے کے بارے میں بڑے بڑے خواب دیکھتے ہیں تو آپ بڑے بڑے خواب کیوں نہیں دیکھ سکتے؟ اور کئی دفعہ میں اپنے پیشنٹس کو بھی ناراض کر لیتا ہوں. ابھی کل پرسوں ایک پیشنٹ آیا, کہتے ہیں جی ویلنگ ویز دکھانے چ پانی ہوتا ہے, تو میں کہوں اور پٹرول سے بنوائیے. کبھی کبھی بندہ تنگ آ ہی جاتا ہے کوئی نہ کوئی. میں کہ یار پٹرول سے کھانا بنائیے. پھر کہہ رہا میرے دادا جی میرے خواب چ آئے سن, تو انہوں نے کہا اتوں کے کھانے ٹھیک نہیں, تو اتوں ٹر جا. میں کہ میں تیرے دادا جی نے سمجھا لوں گا, تیرے دادا جی نال تو میں آپ نے پڑھنا. بڑے بڑے بچے جو ہیں صرف ماں باپ کی مہربانیوں سے ڈاکٹر بنتے ہیں, انجینئر بنتے ہیں, ڈپٹی کمشنر بنتے ہیں. ماں باپ نہ ہو تو کچھ نہیں ہوتا. یہ ماں باپ کی بہاریں ہیں جو بچے کو پش کرتے کرتے کہاں تک. ایگلز کو بھی, عقابوں کو بھی پش کی ضرورت ہوتی ہے. ایک اور بچہ کہتا ہے, کہتے ہیں جی تسی سانو مستقبل نہیں بنا دیں دے, میں پڑھنا ہے تو میں اتنے بیاہ کرنا ہے تو میں یہ کرنا ہے. تسی کہتے ہو ریکوری والی توجہ دے تو تسی مستقبل نہیں بنا. میں کہا کون سا مستقبل؟ میں نے کہا کوئی مستقبل نہیں ہے. نشہ کرو گے کوئی مستقبل نہیں ہے. سیدھی سی بات ہے کہ نشہ کرتے رہو گے اور میرے ساتھ مستقبل کی باتیں کرو گے تو میں نہیں سنوں گا. نشہ چھوڑ دو, اچھی زندگی کی طرف آؤ, پھر مستقبل کی باتیں کرو تو سجتی ہے. تو جب تک نشہ نہیں چھوڑتے تو کوئی مستقبل نہیں ہے. بہت سے گھروں والے یہ سوچتے رہتے ہیں نشہ بھی کرتا رہے مستقبل بھی بنتا رہے. بہت یہ اسٹریٹجی ہوتی ہے کہ ہولی ہولی نشہ پیچھے ہٹ جائے گا مستقبل چکیا جائے گا. نہیں, ایسا نہیں ہوئے گا. ہولی ہولی نشہ چکیا جائے گا کم, مستقبل تھلے آ جائے گا. دونوں نہیں, رننگ ود دی ہیئر اینڈ ہنٹنگ ود دی ہارس نہیں ہو سکتا. ٹھیک, تو یہ ہمیشہ ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے کہ فرسٹ تھنگ فرسٹ ہوتی ہے, پہلے نشہ چھوڑنا پڑے گا, اس کے لیے سرنڈر کرنا پڑے گا, اس کے لیے ماں باپ کے ساتھ سینے کے لگ کے رونا پڑے گا, ان کی منت سماجت کرنی پڑے گی اور کنٹینیوسلی ان کے گھٹنے پکڑنے پڑیں گے, ان سے معافی مانگنی پڑے گی کہ میں نے آپ کی امیدوں کو ڈبو دیا, میں نے آپ کی آسوں کو ختم کر دیا. ان کے ساتھ ان کے کبھی پاؤں پکڑیں, کبھی گھٹنے پکڑیں, ادروائز خجل خواری ہے, چلتی رہتی ہے, کوئی مستقبل